کیوں کسی کا خوف کھائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کا خوف کھائے آپ کے ہوتے سامنے گئے رضا کے دل کے چین سے جد رضا سامنے رضا کے دل کے چین سے جد رضا کیوں کسی کا خوف کھائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کا خوف کھائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے الطاف اپنا حال دل جی سے کرے کون گے الطاف اپنا حال دل جی سے کرے زخم دل کس کو دکھائے آپ کے ہوتے ہوئے زخم دل کس کو دکھائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے کیوں کسی کے کیوں کسی کے تیرے پہ جائے آپ کے ہوتے